चेक करें, चेक भी करते रहे। प्रेज द लॉर्ड। आज सुबह 6 बजे हम आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं। आज हमारे साथ बाजी फ्रिया भाई आसफ आज भी हैं, उनको वेलकम करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। सो सारा इज्जत जलाल खुदावंद को देते हैं। हमेशा की तरह उसकी बंदगी करते हुए, तारीफ करते हुए, उसके गुण गाते हुए खुदावंद की बारगाहों में। हाँ जी। तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो जीना मरना यीशु मरना भी किए, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो मरना यीशु मरना भी किए, तेरे तो मैं पहला यीशु गुमसुम रहना सा, तेरे तो मैं पहला यीशु गुमसुम रहना सा, मर जाऊंगा ऐसे ही मैं खौफ विच रहना सा, हुण पता लगे मैनू तेथों दूर रहना की, हुण पता लगे मैनू तेथों दूर रहना की, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो मरना यीशु मरना भी किए, जदों दा मैं यीशु जदों दा तू यीशु मेरी जिंदगी च आया है, जदों दा तू यीशु मेरी जिंदगी च आया है, जिंदगी यीशु जी मैं पाया है, हुण पता लगे तेरे नाल मर जाऊंगा ऐसे मैं खौफ विच रहना, तेरे बाजो जीना यीशु जीना भी किए, तेरे बाजो मरना यीशु मरना भी किए, जदों दा तू यीशु तेरे नाल नाल रहना,
ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਯਿਸੂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ, ਤੇਰੇ ਰੂਹ ਦੇ ਮਸਾਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਰੇ ਮਸਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਰੇ ਮਸਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ। ਮਰ ਜਾਗਾ ਐਸੇ ਮੈਂ ਖੌਫ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਜੀਣਾ ਯਿਸੂ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਜੀਣਾ ਯਿਸੂ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਮਰਨਾ ਯਿਸੂ ਮਰਨਾ ਵੀ ਕੀ। ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਯਿਸੂ ਗੁੰਮਸੁੰਮ ਰਹਿਣਾ ਸਾ, ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਯਿਸੂ ਗੁੰਮਸੁੰਮ ਰਹਿਣਾ ਸਾ। ਮਰ ਜਾਗਾ ਸੇ ਮੈਂ ਖੌਫ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਸਾ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਥੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਥੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਜੀਣਾ ਯਿਸੂ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਏ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਤੂੰ ਯਿਸੂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਇਆ ਏ, ਜਦੋਂ ਦਾ ਤੂੰ ਯਿਸੂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਆਇਆ ਏ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਯਿਸੂ ਜੀ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਏ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਥੋਂ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਜੀਣਾ ਯਿਸੂ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਏ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਯਿਸੂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ, ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਯਿਸੂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ, ਤੇਰੇ ਰੂਹ ਦੇ ਮਸਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰਿਆ ਮੈਂ ਰਹਿਣਾ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਰੇ ਮਸਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਗਲੋਰੀ। ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗੈ ਤੇਰੇ ਮਸਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਜੀਣਾ ਯਿਸੂ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਜੀਣਾ ਯਿਸੂ ਜੀਣਾ ਵੀ ਕੀ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਾਝੋਂ ਮਰਨਾ ਯਿਸੂ ਮਰਨਾ भी की। आए खुदावंद यीशु के लिए जोरदार तालियां। प्रेज़ द लॉर्ड। आए किताब मुकद्दस को आज हम खोलेंगे और पहला कुरिन्थियों इंजील मुकद्दस में से निकालेंगे 15वां बाब, और आज हम उसकी 42 से 50 आयत तक पढ़ लेते हैं। तकरीबन ये 8 आयत होंगी, जहाँ तक खुदावंद हमें तौफीक देगा हम उसको देखेंगे। आज मेरी इल्तमास है कि बाजी फ्रीहा जो है वो तलावत करें
और आप सब मेरे साथ निकालिए पहला अंजील मुकद्दस में से पहला करंथियों का ख़त, उसका 15वां बाब और 42वीं आयत से 50वीं आयत तक हम पढ़ लेंगे और फिर आगे जहाँ तक खुदावंद हमें फजल देगा तो हम इसको देखेंगे। आए जी, तलावत खुदावंदी करेंगे। आप भी मेरे साथ निकाल लीजिए ज़रूर, शुभ सवेरे बाइबल मुकद्दस को खोलिए और फिर इसमें शामिल हो जाए। आगे बचिए, जब आप आते हैं तब मैं हटता हूँ ताकि वो कैमरा हो। प्रेज़ द लॉर्ड। जी, 42वीं आयत से हम तलावत खुदावंदी करेंगे। 50 है जी जी। आज सुबह हम खुदावंद के जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे पहला करंथियों उसका 15 बाब उसकी 42 आयत से 50 आयत तक। मुर्दों की क़यामत भी ऐसी ही है, जिस्म फना की हालत में बोया जाता है और बका की हालत में जी उठता है। बेहरमती की हालत में बोया जाता है और जलाल की हालत में जी उठता है। कमज़ोरी की हालत में बोया जाता है और कुव्वत की हालत में जी उठता है। नफसानी जिस्म बोया जाता है और रूहानी जिस्म जी उठता है। जब नफसानी जिस्म है तो रूहानी जिस्म भी है। चुनाचे लिखा भी है कि पहला आदमी यानी आदम जिंदा नफ्स बना, पिछला आदम जिंदगी बख्शने वाली रूह बना। लेकिन रूहानी पहले ना था बल्कि नफसानी था, इसके बाद रूहानी हुआ। पहला आदमी ज़मीन से यानी खाकी था, दूसरा आदमी उस्मानी है। जैसा वो खाकी था वैसे ही और खाकी भी हैं, और जैसा वो उस्मानी है वैसे ही और उस्मानी भी हैं। और जिस तरह हम इस खाकी की सूरत पर हुए, इसी तरह इस उस्मानी की सूरत पर भी होंगे। आए भाइयों, मेरा मतलब ये है कि गोश्त और खून खुदा की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते और ना फना बका की वारिस हो सकती है। खुदा के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने की उसकी बरकत हो। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। आज सुबह एक बार फिर आपको गुड मॉर्निंग कहते हैं। सो हमारे साथ जो इबादत में शामिल हैं, मैं उन्हें कोशिश करता हूँ नाम ब नाम गुड मॉर्निंग कह सकूँ। सो लोरिन बाबर को गुड मॉर्निंग कहते हैं, बहन सारा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, ज़िशान मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और अलीशा गिल को जो है उसे गुड मॉर्निंग कहते हैं, और जुबैदा सुनील को, जहदा सुनील को जो है वो गुड मॉर्निंग कहते हैं, और अब्राहम ताहिर को जो है वो गुड मॉर्निंग कहते हैं। और अगर कोई और भी है तो मैं उनको गुड मॉर्निंग कहता हूँ। और आखिर तक आप बने रहेंगे तो हम आखिर में आपके लिए इस सारी इबादत की बरकत जो है वो चाहेंगे। तो आए ज़रा खुदा के कलाम को देखें 42वीं आयत से। तो आज हमने पिछले 15वें बाब में हम यीशु मसीह के जी उठने के बारे में, क़यामत के बारे में बात कर रहे हैं। तो उसमें पौलुस रसूल ने बताया कि जो झूठे फॉल्स टीचर्स जो हैं वो हमारे दरमियान आ गए, तो उन्होंने हमें गुमराह कर दिया इस बात के लिए यीशु मसीह के जलाली तौर पर मुर्दों में से जी उठने के हवाले से। तो फिर उसने गवाही दी कि मैंने कैफा ने देखा, भाइयों ने देखा, और फिर शागिर्दों ने देखा, और फिर 500 ने देखा, और फिर मैंने खुद देखा। तो ये सारा कुछ फिर उसके बाद उसने कैसे मुर्दे जी उठते हैं इसके बारे में बताया। और आज हम देखेंगे 42वीं आयत से 49वीं आयत तक जो है वो हमें ये बताया जाएगा कि हमने कल देखा कि कैसे मुर्दे जी उठते। 2 सवालों का जवाब जो है पौलुस ने 35वीं आयत से दिया कि मुर्दे किस तरह जी उठते हैं और वो कैसे किसके साथ जो है वो जी उठते हैं। तो ये हमने कल देखा। आज हम 42वीं आयत से देखेंगे कि जो जिस्म उठने वाला है, जो जिंदा किया जाएगा, वो कैसा होगा और उसमें क्या जो है वो ब्लेसिंग्स होंगी। आए उसको हम देखते हैं। तो सबसे पहले 42वीं आयत को अंडरलाइन करें। जिस्म फना की हालत में बोया जाता है, फना की हालत को अंडरलाइन कर लीजिए, और बका की हालत में जी उठता है। तो यहाँ पर जो है ईमानदार के मौजूदा जिस्म में उसकी अबदी हालत में क्या फ़र्क होगा ये बताया। जब अबदी हालत में हमें उठाया जाएगा, जिलाया जाएगा, तो ये बताया जाएगा कि हमारे जिस्मानी जो अब हमारे जिस्म आदम में हमें मिले हैं, जो मसीह में हमें जिस्म मिलेगा, वो फ़र्क होगा। आए ज़रा देखें। तो पहले लिखें जिस्म फना की हालत में। अब ये ऐसा जिस्म है जो फना होने वाला है, लेकिन जो हमें अब अगला जिस्म मिलेगा वो बका की हालत में जी उठेगा। यानी कि इस दुनिया में हमारे जिस्म कैसे हैं, इसमें बीमारी भी है,
اس میں یہ موت کے تابع ہے، جبکہ انہیں قبر میں رکھا جاتا ہے تاکہ وہ گل جائے، سڑ جائے، مٹی میں مل جائے، لیکن اٹھنے کے جسم کو جو ہے یہ حال نہ ہوگا، جو جسم جی اٹھے گا اس کا یہ حال نہ ہوگا، نہ بیماری اس میں ہوگی، نہ موت اس پر غالب آئے گی، اور نہ وہ گلنے سڑنے والا ہوگا، کیونکہ یہ جو جسم بویا گیا یہ فنا والا بویا گیا، لیکن بقا والا جسم جو ہے، بقا کی حالت میں جو مسیح میں، اچھا یہ جسم ہمیں آدم میں ملا تھا، اور آدم زمین سے لیا گیا تھا اور یہ زمین میں ختم ہوگا، لیکن یسوع مسیح آسمان سے آیا تھا، اب ہمیں آسمانی بدن یعنی کہ جلالی بدن ملے گا، اور اس میں بیماری نہیں ہوگی، موت نہیں ہوگی، اور اس میں گلنا سڑنا نہیں ہوگا، وہ بیماری یا گلنے سڑنے کے تابع نہیں ہوگا۔ بولو ہیلیلویا، پریز دا لارڈ۔ آیت 43ویں آیت دیکھیں تو 43ویں آیت میں لکھا ہے بے حرمتی کی حالت میں بویا جائے گا، رائٹ، اوپر لکھا تھا فنا کی حالت میں، اب یہاں پر لکھا ہے بے حرمتی کی حالت میں، لیکن جلال کی حالت میں کیا ہوگا؟ جی اٹھے گا۔ ہیلیلویا۔ تو پہلی یہ بات ہے، پھر دوسری آیت کو بھی انڈر لائن کر لیں، کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے اور قوت کی حالت میں اٹھے گا۔ اچھا پہلی لائن میں لکھا تھا کہ فنا کی حالت میں بویا جائے گا، تو اس کو ہم نے دیکھ لیا۔ پھر دوسری بات لکھی کہ بے حرمتی کی حالت میں، اب ہمارا موجودہ جو جسم ہے یہ بے حرمتی کی حالت میں بویا جاتا ہے۔ تو بے حرمتی کیا ہے؟ لاش یعنی مردہ جسم کی حالت میں یہ بویا جاتا ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی رونق نہیں ہوتی، اور اس کے جلال کوئی نہیں ہوتا، بلکہ جو کچھ اس میں ہے اور وہ اگر کچھ دن پڑا رہے تو اور کالا ہوتا جاتا ہے اور خوفناک ہوتا جاتا ہے، اور وہ بدن جو ہے وہ سیاہ ہونے لگتا ہے۔ لیکن یہی جسم کیا ہوگا؟ یہی جسم جلال کی حالت میں زندہ کیا جائے گا۔ ہیلیلویا۔ جس پر شکائنہ ہوگا، جس میں روشنی ہوگی، اور یہ ایسی شکائنہ ہوگا جس میں آپ کے نہ جھریاں ہوں گی، ایک، نہ داغ ہوں گے، دو، اور نہ عمر کی علامتیں ہوں گی کہ بھی یہ کنی عمر داوے، ایوی نہیں ہوئی کی علامت، اور موٹاپا نہیں ہوگا، اور گناہ کے اثار سے جو ہے یہ جسم آزاد ہوگا۔ بولو ہیلیلویا۔ اجرا لکھے نا کہ کون سی حالت میں بویا جائے گا؟ بے حرمتی کی حالت میں۔ تو اب اگر آپ دیکھیں تو یہ ساری بے حرمتیاں بدن کے اندر ہیں، جھریوں کا آنا، اور جسم میں جو ہے طاقت کا کم ہونا، اور داغوں کا ہونا، عمر کی علامت ہونا، موٹاپا ہونا، لیکن جب ہمیں جلال میں بدن دیا جائے گا تو اس میں کچھ بھی نہیں ہوگا، آپ بہت بیوٹیفل ہوں گے۔ ہیلیلویا۔ ہر طرح سے آپ جلالی ہوں گے، جلالی، اور جلال شکائنہ ہوگا آپ کے اوپر۔ آپ تجھے دیکھو آج لوگ مردے نے کہ جی گلو ہو، چہرہ گلو ہو، ہاتھ پیر میں جو ہے وہ موسچرائز ہو، اور وہ اس کے پیچھے، اور پھر وہ لوگ چاہتے ہیں آج جھریاں نہ، لوگ چاہتے ہیں آج بڑھاپا نہ، لوگ چاہتے ہیں آج موٹاپا نہ ہو۔ تو جب یہ والا بدن جو کون سی حالت میں ہے؟ بے حرمتی کی حالت میں ہے، ادھر سے اس کو کس میں بقا مل جائے گی؟ جلال میں، اسے جلال میں اسی بدن کو اٹھایا جائے گا۔ ہیلیلویا۔ آیا دیکھیے تیسری بات لکھی ہے کہ کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے اور قوت کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ تو یہاں پر جو لکھا ہے نا کمزوری کی حالت میں، تو کمزوری پتہ ہے آپ کو جسم میں کس کو کہتے ہیں؟ بڑھاپے کو۔ اور زور پتہ ہے کس کو؟ جوانی کے اگر آپ مطلب جا کر کسی بھی ڈکشنری میں دیکھ لیجئے تو اس کا مطلب ہے زور۔ اب یہاں پر کیا لکھا ہے کہ کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے اور قوت کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ تو عمر جو ہے یہ بڑھنے کے ساتھ ساتھ کمزوری بھی بڑھتی جاتی ہے، حتیٰ کہ موت انسان کی رہی سہی قوت طاقت کو بھی کیا کر دیتا ہے؟ ختم کر دیتا ہے۔ سو اگلے جہان میں جسم ان افسوسناک اور دردناک پابندیوں کے تابع نہیں ہوگا، بلکہ اسے وہ قوت حاصل ہوگی۔ ہیلیلویا۔ او پتہ کیڑی قوت؟ اکابا دے وانگر تینوں زور دے کے او تیری جوانی نو کردہ نیا۔ اچھا میں آج آپ کو ایک تجربہ بتاتا ہوں، آپ دیکھ لیجئے، میں ایک کوٹیشن پڑھ رہا تھا، اور وہ یہ تھی کہ سائنسدانوں نے لکھا کہ ہم سائنٹسٹ ہیں لیکن وی ڈونٹ بلیو گاڈ۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وی آر سائنٹسٹ بٹ وی ڈونٹ بلیو گاڈ، لیکن نیچے ہی دوسرے سائنٹسٹ بنے ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں کہ وی آر اولڈ سائنٹسٹ بٹ وی آر اولڈ سائنٹسٹ اور وی آر بیٹر فرام یو
because we believe in God. हालेलुया। तो वो कहते हैं कि हम तुमसे पुराने साइंसदान हैं और हम तुमसे बेहतर भी हैं, लेकिन हम खुदा पर यकीन रखते थे। अच्छा, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, ये बात क्या कर, आप देख लीजिए जो पढ़ते हैं और जो खुदा पर ईमान रख कर पढ़ते हैं वो ज्यादा कामयाब होते हैं। आप देखिए जो जिंदगी गुजारते हैं लेकिन जो खुदा पर ईमान रख कर गुजारते हैं वो ज्यादा लुत्फानंदोज होते हैं। आप देख लीजिए जो खुदा पर ईमान रखते हैं वो छेती बुढ़े नहीं होंगे, छेती झुरियां नहीं पेंदियां, बल्कि एक जगह पर लिखा हुआ है बाइबल में, यशवा और कालब आपस से बह के कहने लगे, कहते यार कैसी गल है, ना साड़ी अखा दा पिनाई घटी ते ना साडा जोर घटिया। तो यहाँ पर आप देखिए ये तो वो हालत है जब हम खुदा की ग्लोरी में रहते हैं, शिकायना में रहते हैं, हजूरी में रहते हैं, तो हम दूसरे से बेहतर होते हैं। ये मैं आपको सच कह रहा हूं। आपकी रोटी दूसरे से फर्क होगी, आपका ओढ़ना दूसरे से फर्क होगा, आपका पढ़ना दूसरे से फर्क होगा, आपकी लाइफ दूसरे से बिल्कुल फर्क होगी, क्योंकि उसके ऊपर खुदा का जलाल, हजूरी, ग्लोरी, शिकायना, मसा, कुवत, जोर, बादशाही की बात। तो यहां पर लिखा है कि कमजोरी की हालत में बोया गया है, लेकिन किस हालत में? कुवत की हालत में। ओ ते होना ही कुवत की हालत है, उसमें कमजोरी वाली कोई बात ही नहीं होगी। और इस वक्त नहीं, मिसाल के तौर पर जी उठा खुदावंद यीशु मसीह उस कमरे में दाखिल हो सकता था जिसके दरवाजे बंद थे। हालेलुया, कैसी कुवत दा। तो ऐसे बदन हमें दिए जाएंगे। 44वीं आयत जरा पढ़ दीजिए, लिखा है नफसानी जिस्म बोया जाता है। हुण केड़ा बोया जाता है? नफसानी। अच्छा, इन सारों को अगर अंडरलाइन कर ले तो आपको थोड़ी सी समझ आएगी हम किस जिस्म में रहते हैं और कौन सा जिस्म हमें मिलने वाला है। मसलन हम फना, पहली उसमें लिखा है हम फना के जिस्म में रहते हैं, फिर उसके बाद बेहुरमती के जिस्म में, फिर किसमें? कमजोर जिस्म में। अब यहाँ पर क्या लिखा है? नफसानी जिस्म बोया जाता है। कौन सा मिलेगा? रूहानी जिस्म मिलेगा। अब यहाँ पर जरा अच्छे से सीख लीजिएगा, इस यहाँ पर एक वजाहत करना बड़ा जरूरी है। कई लोग इसका मतलब गलत लेते हैं कि रूहानी का मतलब है गैर मादी जिस्म शायद हमें मिलेगा। ऐसी बात नहीं है, ये नहीं है। रूहानी का मतलब गैर मादी जिस्म नहीं है। बाज लोगों का ख्याल है कि जी उठने पर हम बेबदन रूहें होंगी। ऐसी बात नहीं, हमारा बदन होगा, और ऐसा नहीं कि हमें सिर्फ एक रूहें खाली मिलेगी, बल्कि हमारा बदन होगा। ये याद रखिए, लेकिन ये याद रखिए वो जलाली होगा, ये याद रखिए वो कुव्वत से भरा होगा, ये याद रखिए कि वो रूहानी होगा, ये याद रखिए कि वो पीछे क्या हमने पढ़ा, वो क्या होगा? जलाली होगा, वो कुव्वत से होगा, वो बका में होगा और वो रूहानी होगा। लेकिन बदन जरूर होगा, वो बदन होगा और वो रूहानी होगा, जलाली होगा, कुव्वत वाला होगा और बका में होगा। कई लोग ये सोचते हैं कि बदन रूहें, बेबदन रूहें होंगी। इस आयत का हरगिज ये मतलब नहीं है और ना ये ख्याल दुरुस्त है। राइट, जब लिखा ना कि नफसानी बदन बोया जाएगा और रूहानी जो है वो रूहानी जिस्म जी उठेगा, तो हम जानते हैं कैसे। अब हम ये मैं कहना चाहता हूं कि हम जानते हैं कि खुदावंद यीशु का जी उठा जिस्म गोश्त और हड्डी वाला जिस्म था कि नहीं? खुदावंद यीशु मसीह का जो जिस्म जी उठा था वो हड्डी के बगैर था, गोश्त के बगैर था या था? उसके हड्डी भी था और गोश्त भी था, क्योंकि लुका उसके 24वें बाब की 29वीं आयत में, लुका 24:29 में यीशु खुद कहता है हम क्या कहता है कि रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती, रूह के गोश्त और हड्डी नहीं होती, जैसा कि मुझ में देखते हो। इसका मतलब है मुझ में हड्डी भी है, जी उठे यीशु में, और गोश्त भी है, हालांकि रूह में हड्डी और गोश्त नहीं होती। इसलिए याद ये रखिए कि जब हमें जिलाया जाएगा तो हमारे बदन होगा, यानी गोश्त भी होगा और हड्डी भी होगी, जैसे यीशु मसीह के था। तो नफसानी जिस्म और रूहानी जिस्म में क्या होगा? फर्क होगा। हालेलुया। इस वाले जिस्म में और उस वाले जिस्म में फर्क होगा। कल जो हमने कलाम सुना तो उससे आपको बीज और पौधे से जैसे पता लगता है, वैसे ही यहां पर आपको वो बात सिखाई जा रही है। जमीनी जिस्म के लिए मौजू जो है जिंदगी बनाया गया है, और जबकि जिस्म आसमानी जिंदगी के लिए जो है वो अलग बनाया गया। देखिए, जो जमीन पर जिस्म है वो अलग है, इन्हें जमीन ते रहना है, इन उसी हिसाब ने डिजाइन किया गया। लेकिन जो आसमान पर रहना है
اسی حساب نال ڈیزائن کیتا گیا. ہیلیلویا. تو اسی لیے رول کچھ کا کنٹرول جو ہے وہ ہمارے جسم پر ہوگا, اور جو واقعی ہی روح کا خادم ہوگا, ایسا جسم ہمیں دیا جائے گا جو روح کا خادم ہوگا. آئیں ذرا, خدا نے انسان کو کس میں بنایا؟ روح, جان اور جسم میں خلق کیا. سو خدا بیان کرتے ہوئے ہمیشہ پہلے پتہ کس کا ذکر کرتا ہے؟ روح کا, کیونکہ اس کا ارادہ یہ تھا کہ روح کو ہمیشہ نمایاں اور غالب مقام حاصل رہے, یعنی اس کا غلبہ ہو. تو جو جسم ہمیں جی اٹھنے کے بعد ملے گا اس پر جو ہے وہ روح کا غلبہ ہوگا, یہ یاد رکھیے. آئیں ذرا 45ویں آیت میں اس کو بہت اچھے سے آپ سیکھ سکیں گے. جی پڑھیے. چنانچہ لکھا بھی ہے کہ پہلا آدمی یعنی آدم زندہ نفس بنا, پچھلا آدم زندگی بخشنے والی روح بنا. ہیلیلویا. اب دیکھیں یہ جو پہلا آدم ہے یہ آدم زندہ نفس بنا ہے, اور یہ پہلا آدم جو ہے یہ آدم کو کہا گیا ہے زندہ نفس بنا ہے وہ, لیکن پچھلا آدم زندگی بخشنے والی کیا بنا ہے؟ روح بنا ہے. تو آئیں ذرا اس دونوں باتوں کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. یہاں پر جو پہلا آدمی ہے یعنی آدم کا مقابلہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کیا گیا ہے. خدا نے آدم کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا تو وہ جیتی جان ہوا. کہاں لکھا ہے؟ پیدائش 2 باب کی 7ویں آیت میں. اس کی زندگی کا دم پھونکا تو وہ جیتی جان ہوا. سو جتنے بھی اس کی نسل سے ہیں وہ سب اسی کے خصائص کے مالک ہیں. پچھلا آدم یعنی منجی 2 عالم زندگی بخشنے والی روح بنا. کہاں لکھا ہے؟ یوحنا کی انجیل 5ویں باب کی 21ویں اور 26ویں آیت میں. فرق یہ ہے, یہاں پر ذرا غور سے دیکھنا کہ کیا ہے فرق. یہ ہے کہ پہلی صورت میں آدم کو جسمانی طبعی زندگی دی گئی, جسمانی زندگی دی گئی, طبعی زندگی دی گئی. دوسری صورت میں مسیح کو کون سی زندگی دی گئی؟ ابدی زندگی دی گئی. اور خدا کا ایک خادم اولڈ مین کہتا ہے, اس کی وضاحت یوں کرتا ہے کہ ہم آدم کی نسل ہیں اس لیے اس کی مانند بنے ہوئے ہیں. اسی کدی نسل آدم دی, اس لیے کس کی مانند بنے ہوئے؟ آدم کی مانند بنے ہوئے. زندہ جانیں فانی جسموں میں بس رہی ہیں. زندہ جانیں کس میں بسی ہوئی ہیں؟ فانی جسموں میں بسی ہوئی ہیں. اور زمینی والدین کی شبیہ پر ہم رکھے گئے ہیں. لیکن جو مسیح کے پیروں ہونے کی حیثیت میں ہمیں غیر فانی جسموں میں ملبس کیا جائے گا. ہیلیلویا. اب جب ہمیں مسیح میں زندہ کیا جائے گا تو پھر غیر فانی جسم میں رکھا جائے گا, اور ہمیں اپنے آسمانی خداوند کی شبیہ سے ہم ملتے ہوں گے. ہیلیلویا. اچھا دیکھیں, جب ہم آدم سے تھے تو ہمارا بدن فانی تھا اور ہم آدم کی شبیہ پر تھے, اور پھر اس کے بعد ہم جب مسیح میں زندہ کیے جاتے ہیں تو ہمیں روحانی زندگی دی جاتی ہے, اور ہم مسیح کی مانند اس کا جسم جلالی بدن جو ہے وہ ہمیں دیا جائے گا. 46ویں آیت کیا لکھا ہے؟ ہاں, لیکن روحانی پہلے نہ تھا بلکہ نفسانی تھا, اس کے بعد روحانی ہوا. اچھا, اب 2 چیزوں کو انڈر لائن کر لیں, ایک تو روحانی کو دائرہ لگا لیں, ایک نفسانی کو لگا لیں. اب ذرا ان کو سیکھیے. روحانی پہلے نہ تھا بلکہ کیا تھا؟ نفسانی تھا. تو اس کو کوئی مختلف انداز میں سمجھا جا سکتا ہے, کئی مختلف انداز میں, لیکن آدم جو نفسانی آدم تھا, انسانی تاریخ کے سٹیج پر پہلے وہ کیا تھا؟ آیا, پھر اس نے پھر یسوع اس کے بعد آیا, وہ روحانی تھا. اچھا, جو پہلے آدم آیا وہ نفسانی تھا, جب دوسرا آدم آیا یعنی پچھلا آدم وہ روحانی تھا. اب کیسے پتہ لگتا ہے؟ مثال کے طور پر ہم دنیا میں نفسانی ہستیوں کے ساتھ اس کی صورت میں پیدا ہوتے ہیں, پھر جب نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں تو ہم روحانی بنتے ہیں. رائٹ. دیکھیں, جو آدم سے پیدا ہوا وہ آدموں کی طرح ہوتا ہے, لیکن جب ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں تو پھر ہم دوسرے آدم کی طرح روحانی ہوتے ہیں. پہلے ہم نفسانی جسم میں پہلے ہمیں نفسانی جسم ملتے ہیں, پھر قیامت میں جی اٹھنے میں ہمیں روحانی جسم ملیں گے. ہیلیلویا. اب یہ بات ہمیں سیکھنی ہے. پھر سے دیکھیے, روحانی پہلے نہ تھے بلکہ نفسانی تھے. اب جو ہمارے پاس جسم ہے وہ نفسانی ہے, یعنی کہ پہلے آدم سے ملا ہے, اس کے بعد روحانی ہوا.
اب کیا ہوگا جب ہم مر کر جب ہمیں جلایا جائے گا تو ہمیں روحانی بدن دیا جائے گا، ہمیں جو ہے وہ ایسا بدن دیا جائے گا جو جلالی ہوگا، جو بقا کی حالت میں ہوگا، جو جلال کی حالت میں ہوگا۔ 47ویں آیت، یہ میری پسندیدہ آیت ہے 47ویں آیت۔ میں کہتا ہوں جن کدریوں بھی نہیں سمجھ آئی نا تو اتھوں بہت آسان نہ سمجھ آ جائے گی۔ تو پڑھ دیجئے، پہلا آدم زمین سے یعنی خاکی تھا۔ کلیئر؟ پہلا آدم زمین سے یعنی خاکی تھا، پھر دوسرا آدم آسمانی ہے۔ اچھونے تو سیکھ لو، اس کا مطلب ہے کہ اس کی اصل کہاں سے تھی؟ زمین سے تھی۔ پہلے آدم دی جڑی اصل سی نا وہ زمین تو سی، اسی لیے وہ کیا کرتا تھا؟ زمین کی طرف کیا کرتا ہے؟ خصائص اس کے پھر کیسے ہیں؟ زمینی ہے۔ عادات اس کی کیسی ہیں؟ زمینی ہے۔ اور اس لیے وہ کیسا ہے؟ بے حرمت کی حالت میں ہے۔ کیسا ہے؟ نفسانی ہے۔ کیسا ہے؟ فنا ہونے والا ہے۔ اور کیسا ہے؟ کمزور ہے، کیونکہ پہلا آدم زمین سے لیا گیا، خاکی ہے، اسی لیے زمین سے تھی اس کی، زمین سے اس کو لیا گیا، اس کے خصائص زمینی تھے، وہ زمین کی خاک سے بنایا گیا تھا۔ اپنی زندگی میں وہ حقیقی معنیوں میں زمین سے بندھا ہوا لگتا ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ اب جب ہم میں زمین میں ڈال دیا جائے گا تو پہلا آدم تے گیا۔ اب کیا ہوگا؟ جب یسوع مسیح آئے گا تو جتنے اس پر ایمان رکھتے ہیں تو لکھا ہے دوسرا آدم آسمانی ہے۔ بولو ہیلیلویا۔ اے جڑا یسوع ہے وہ آسمانی ہے، اس لیے ہمارے خصائص، اب جب ہمیں زندہ کیا جائے گا ہمارے خصائص آسمانی ہوں گے۔ اس خصائص میں کیا ہوگا؟ ہم بقا میں ہوں گے، ہم جلال میں ہوں گے، ہم جو ہے قوت میں ہوں گے، ہم روحانی ہوں گے، اور ہم آسمان سے بندے ہوں گے۔ ہیلیلویا۔ اور یہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، دوسرا آدم آسمان سے ہے۔ اس لیے میں اور آپ دوسرے آدم میں زندہ کیے جائیں گے، اس لیے ہم جلال میں زندہ کیے جائیں گے، اس لیے ہم قوت میں زندہ کیے جائیں گے، اس لیے ہم بقا میں زندہ کیے جائیں گے، اس لیے ہم روح میں زندہ کیے جائیں گے، اس لیے ہم آسمان کے ساتھ بندے ہوئے آسمانی خصائص کے ساتھ زندہ کیے جائیں گے۔ ہیلیلویا۔ سوچیں مسیح میں ایمان رکھ کر نہ مرنا کتنا بڑا نقصان ہے۔ 48ویں آیت دیکھتے ہیں۔ 48ویں آیت، جیسا وہ خاکی تھا ویسے ہی اور خاکی بھی ہیں۔ ہاں، جن دو آدمیوں کا ذکر آیت 47 میں ہم نے دیکھا، یعنی زمینی اور آسمانی۔ ہاں جی، پڑھ دیجئے دوبارہ سے۔ جیسا وہ آسمانی ہے ویسے ہی اور آسمانی بھی ہیں۔ جی چلے جی، تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں ان میں سے دوسرا یسوع ہے، وہ ازل سے ہے، لیکن بحیثیت بشر وہ آدم کے بعد آیا۔ تو ویسے تو دیکھیں بشر کی حیثیت سے وہ کس کے بعد آیا ہے؟ زمین پر آدم کے بعد آیا، لیکن اصل میں یسوع ابدی ہے، عہد کبھی نہیں بھولنا۔ ہاں، لیکن جب ہم بشریت میں اسے دیکھتے ہیں تو وہ آدم کے بعد آیا۔ وہ کہاں سے آیا؟ آسمان سے آیا، اور وہ جو کچھ کہتا اور کرتا ہے وہ سب آسمانی ہے۔ ہیلیلویا۔ اس لیے یسوع جلالی ہے، یسوع قوت والا ہے، یسوع ابدی ہے اور روحانی ہے۔ اس کی کوئی بات زمینی نہیں ہے بلکہ وہ روحانی ہے۔ میں جب اس آیت کو پڑھ رہا تھا اور اس پر میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میں ایک پیغام، لوگ مجھے کہہ کر پاکستان میں کہتے ہیں کہ جی یہ پیغام ہمیں سنایا جائے جو اوپر سے آیا ہے، سب سے اوپر ہے۔ ہیلیلویا۔ تو اسی ہون جو جی اٹھنا ہے نا تے پہلے آدم چ تے اسی مرے ہاں، لیکن دوجے آدم چ جی اٹھنا ہے۔ ہیلیلویا۔ پھر ہم کیا ہوں گے؟ ہم آسمانی ہوں گے، جلالی ہوں گے، روحانی ہوں گے، بقا میں ہوں گے، قوت میں ہوں گے، آسمانی خصائص ہمارے پاس ہوں گے، اور آسمانی بدن جو ہے وہ ہمیں دیا جائے گا، جو حال یعنی کیفیت ان دونوں وفاقی یعنی مرکزی سروں کی ہے وہی ان کے پیروں کی ہوگی۔ جو آدم سے پیدا ہوئے اس کے خصائص کے وارث ہوں گے، آدم کے خصائص کے وارث ہوں گے، لیکن جو مسیح میں پیدا ہوئے وہ آسمانی خصائص کے لوگ ہوں گے۔ ہیلیلویا۔ اب دیکھیں میری سنیں، اگر آپ آدم میں پیدا ہو گئے اور آدم میں ہی مر گئے ہیں تو بس پھر تے سب گیا، اور اگر آپ آدم میں مرے ہیں، آدم میں پیدا ہوئے ہیں اور مسیح پر نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں، تو پھر اس ایمان کے ساتھ، ایمانداروں کی رفاقت کے ساتھ، آج بادشاہی کے ایمان کے ساتھ، یسوع کی آمد کے ایمان کے ساتھ
पापों की रिहाई के ईमान के साथ और जिलाए जाने के ईमान के साथ और माफी और कुदरत और रूल कुछ से मामूर और मसीह में रहकर जिंदगी गुजारते हुए आप मर जाते हैं, तो फिर याद रखिए आप आसमानी आएगा ऊपर से, और वो जब हमें जिलाएगा तो वो हमें अपने साथ उठाने के लिए और अपने साथ लेकर जाने के लिए हमें जलाली बदन देगा। और वो जलाली बदन रूहानी होगा और आसमानी होगा, कुव्वत वाला होगा, कुदरत वाला होगा, उसमें झुर्री नहीं होगी, उसमें दाग नहीं होगा, उसमें कमजोरी नहीं होगी, उसमें बुढ़ापा नहीं होगा। तो ये सारी कुव्वत उसके अंदर होगी क्योंकि वो आसमानी है। मतलब जिसमें आप हैं उसी के खसाइस के आप वारिस होंगे। मैं यहां पर एक बात सिखाता हूं। अलीशा चलिया एलिया पिछे ते ओदा दुगना उन्होंने मिलिया। और जहाजी नाम उन्होंने जरा औखा ही जहाजी हजाजी जिहड़ा है वो चलिया नुमान दे पीछे ते नुमान दा दुगना उहदे ते आया कोड। अब देखिए अगर आप आदम में पैदा होते हैं, आदम में ही मर जाते हैं, तो बस फिर आदम हंगरई अबदी अग च टुर जाना, इत्थे मुक मका हो जाना। लेकिन अगर आप आदम में तो पैदा हुए हैं और लेकिन आप यीशु मसीह पर ईमान लाकर नए सिरे से पैदा होते हैं, तो फिर आप यीशु मसीह के खसाइस के वारिस होंगे। हालेलुया। आप यीशु मसीह के खसाइस के वारिस होंगे, उसकी ब्लेसिंग आप पर आएगी। और कौन सी? वो आसमानी, हम भी आसमानी होंगे, वो जलाली, हम भी जलाली होंगे, वो बका में है, हम भी बका में होंगे, वो कुव्वत में है, हम भी कुव्वत में उठाए जाएंगे। हालेलुया। आए 49वीं आयत देखें। अब तो हम देख रहे थे 42 से 49वीं आयत तक ये लिखा है। तो 49वीं आयत है खुदा की सूरत पर हुए। और जिस तरह हम मेरे अंदर जेड़े ने जो मैं आयत पढ़ी ना खुदा की सूरत, ते मेरे अंदर वाजे वज रहे सन, उन्हां दी आवाज कुछ इंज सी तू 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 तू, मतलब क्या चलाल है, ते फिर हद ही होगी। जरा पढ़ दीजिए 49वीं आयत। और जिस तरह हम इस खाकी की सूरत पर हुए, उसी तरह उस आसमानी की सूरत पर भी होंगे। हाय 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 हालेलुया। साडा ते रंग रूप ही जड़ा ना, साडी हर शय बदल जानी, साडा अंदर पैटा बदल जाना है जब हम मसीह में जिंदा होंगे। तो बहुत खूबसूरत आयत है। अपनी तबई पैदाइश के बायस हम आदम यानी खाकी की सूरत पर हुए, उसी तरह अपने जी उठने के जिस्म में हम आसमानी यानी मसीह यीशु की सूरत पर भी होंगे। हालेलुया हालेलुया। सो आए 50वीं आयत देखते हैं। अब पौलुस उसकी तब्दीली का बयान करता है जो मसीह की दूसरी आमद के मौका पर के जिस्मों में होगी, और इसमें जिंदा और मुर्दा जिस्म ईमानदार शामिल होंगे। तो इसको हम कल से देखेंगे। आए हमने 42वीं आयत में कैसे हम होंगे इसको हमने देखा 49वीं आयत तक। कल हम देखेंगे कि ये तब्दीली का बयान है कि कैसे तब्दील होंगे। अब जरा गौर से सुनना। जेड़े मुर्दे कब्र दे अंदर ने और जेड़े जिंदा होंगे, इसको हम देखेंगे कि वो कैसे तब्दील होंगे। राइट, यीशु मसीह की आमद पर। तो ये बड़ा जबरदस्त मुकाशफा है। अच्छा, जिंदा जिंदा होने का मुकाशफा तो पिछों चलिया ही आ रहा सी कि मुर्दे जिंदा हुए, लेकिन जैसा यीशु जिंदा हुआ वो सिर्फ पहला फल ठहरा, और फिर वो बाद असी हाँ। उंज दे मुर्दे पहले भी नहीं जिंदा हुए, लेकिन अब ये बताएंगे कि जो जिंदा हैं और जो मरे हैं वो कैसे जो है बदलेंगे, जी उठे हुए और जो मसीह में जिंदा है वो कैसे बदलेंगे। इनको हम कल देखेंगे। आए अपने सर को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें। खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरते हुए मेरी इल्तमास है, भाई आसफ आज हमारे दरमियान में है, तो वो खुदा के कलाम के लिए, आज की रफाकत के लिए, होली वीक के लिए, जितने ऑनलाइन हैं उनके लिए, और जितनों की दरख्वास्त है उनके लिए दुआ करें। आए। हालेलुया। थैंक यू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। हालेलुया। कदूस कदूस रब्बुल अफवाद खुदावंद, आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, हमारे बुजुर्ग आसमानी बाप, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ जिंदगी की तमाम नेमतों के लिए, बख्शिशों के लिए प्यारे खुदा, और खास करके इस अच्छी सुबह के लिए, तेरे मीठे और शीरी कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि प्यारे खुदा तूने हमें सिखाया। प्यारे खुदा
اس بات کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں پہلے خداوند تو بھلا ہے تیری شفقت ابدی ہے اور تیری وفاداری اپنے بندوں کے ساتھ پشت در پشت رہتی ہے باپ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں زندگی کی ایک ایک بخشش کے لیے نعمت کے لیے اور خاص کر کے تیرے بندہ بھائی شباز کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں اس کے خاندان کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں پیرے خداوند تیرے بندہ نے پیرے خداوند کیا خوبصورت انداز سے ہمیں سکھایا پیرے خداوند میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں پیرے خداوند تو رحیم ہے اور رحم کرنا تیرا خاصہ ہے پیرے خداوند اے باپ پیرے خداوند تیرے کلام پیرے خداوند ہر روز ہمیں تازہ کرتا ہے پیرے خداوند آج کی تازگی کے لیے آج کے کلام کے لیے پیرے خداوند کہ ہم پیرے خداوند آپ کی صورت پر ہوں گے پیرے خداوند اے باپ اس بات کے لیے میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں پیرے خداوند باپ تیری بشریت کے لیے تیری قدوسیت کے لیے پیرے خداوند تیری بزرگی کے لیے تیری حشمت کے لیے میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں پیرے خداوند اے باپ پیرے خداوند سابقہ ایام میں تو نے ہمیں تندرست رکھا پیرے خداوند سردی کی شدت سے بچایا پیرے خداوند اے پیرے خداوند تیرے بندہ کے وسیلہ سے پیرے خداوند جتنا بھی کلام سیکھا پیرے خداوند سابقہ سالوں میں پیرے خداوند ہمارے ہونٹوں پر ہمارے ذہنوں پر ہمارے سینوں میں اسے تازہ رکھ پیرے خداوند تاکہ ہم بھی پیرے خداوند ارشاد اعظم کو پورا کریں پیرے خداوند اور تیری خدمت کے لیے نکلنے والے بنے پیرے خداوند اے باپ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں تم نے اچھا استاد دیا پیرے خداوند اپنے بندہ کو اپنے علم سے اور بھر پیرے خداوند تاکہ تیرا بندہ پیرے خداوند اور جگہ کار کرے تیرے کلام کا پیرے خداوند بہتر سے بہتر پیرے خداوند تیرے کلام کو سنانے والا بنے پیرے خداوند تیرا پاک اس میں آ جائے پیرے خداوند تیرا گہرا مسا اس کے خاندان پر اس کے اوپر ٹھہر جائے پیرے خداوند اے باپ میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں پیرے خداوند اچھے استاد کے لیے پیرے خداوند اسی طرح پیرے خداوند اپنی کلیسیا کے لیے تجھ سے دعا کرتا ہوں پیرے خداوند بچوں کے لیے بڑوں کے لیے پیرے خداوند بہنوں کے لیے بیٹیوں کے لیے پیرے خداوند اور پیرے خداوند خاص کر کے فائر کے لیے تجھ سے دعا کرتا ہوں پیرے خداوند جو تیری جگہ کار کرتی ہے تیری تعریف کرتی ہے تیری ستائش کرتی ہے پیرے خداوند تو تیرے کلام میں لکھا ہے ہر متنفس تیری تعریف کرے پیرے خداوند تو تعریف کے لائق باپ ہے تو تمجید کے لائق باپ ہے اے خداوند میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں پیرے خداوند میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں ان اچھے پریزائڈروں کے لیے پیرے خداوند او پیرے خداوند جو جہاں آ کر اس داعش پر ان مبشروں کے لیے ان خادموں کے لیے پیرے خداوند سے دعا کرتا ہوں پیرے خداوند جو آ کے یہاں کلام سناتے ہیں تیرے کلام کی منادی کرتے ہیں پیرے خداوند ان کے گھرانوں پر تیری برکت آئے پیرے خداوند ان کی زندگیوں پر تیری برکت آئے ان کی آس اولاد پر تیری برکت آئے پیرے خداوند اور تیرے کلام میں بڑھتے چلے جائیں پیرے خداوند اے باپ تو تیری خوشخبری کا کلام پیرے خداوند جیسے تیرا بندہ پاسٹر شباز ایک سرے سے دوسرے سرے تک جاتا ہے پیرے خداوند پنجاب میں پیرے خداوند کلام سناتا ہے پیرے خداوند اپنے بندے کو دنیا میں کلام سنانے والا اور پیرے خداوند جس دنیا میں جا کے تیرے کلام کا پرچار کرے پیرے خداوند ہمارا ایمان ہمارا بھروسہ ہمارا توکل تجھ پر ہے پیرے خداوند رحم کر اپنے بندہ پر اپنی نگاہ کر تیری نگاہ ساتھ کو پر ہوتی ہے پیرے خداوند اور تو ان کی دعا پر کان لگاتا ہے پیرے خداوند آہ یسوع رحم کر پیرے خداوند اسی طرح پیرے خداوند سے دعا کرتا ہوں پیرے خداوند آنے والے دنوں کے لیے پیرے خداوند اپنے بندہ کو کلام سے بھر پیرے خداوند تاکہ پیرے خداوند تیرے کلام سے زندگیاں پیرے خداوند بدل جائے تو نا تبدیل خدا ہے لیکن زندگیاں بدل دیتا ہے پیرے خداوند اور پیرے خداوند تو رحم کر پیرے اپنے بندہ کو چھو پیرے خداوند رحم کر پیرے اسی طرح میں اپنے خاندان کے لیے تجھ سے دعا کرتا ہوں پیرے خداوند رحم کر پیرے خداوند اسی طرح پیرے خداوند پریئر باکس کی ایک اپلیکیشن کے لیے تجھ سے دعا کرتا ہوں جن لوگوں نے درخواستیں بھیجی ہے تاکہ وہ شفا پائیں زندگی پائیں صحت پائیں خوشحالی پائیں پیرے خداوند باپ ایک ایک اپلیکیشن پر اپنی نگاہ کر پیرے خداوند چھو پاک کر یہ سب کچھ مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے مسیح یسوع کے نام میں آمین گلوری ونڈرفل پریئر ہیلیلویا تھینک یو لارڈ تھینک یو جیسس آئیں ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا کہیں اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے تیری بادشاہت آئے تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے اور جس طرح ہم اپنے قرض دار کو معاف کرتے ہیں تمہارے قرض ہمیں معاف کر اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا کیونکہ بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے آمین
خدا باپ بیٹے روح القدس کی برکت دنیا کے تمام مقدسین حاضر جماعت کر خاندان زندگیوں کے ساتھ عبدالآباد ہوتی رہے.